ناظرین آج ہم آئے ہیں ہمارے گاؤں پہ گاؤں میں ہمارا جو اوپر سے ہر سال کی طرح مطلب گلیشیئر ٹوٹ کے آتا ہے یہاں پر تو یہاں پر ہم اپنے فرینڈس اور کزنس کے ساتھ آ کے ہم آئس بنائیں گے اس میں اور یہ جامع شریفہ کا بوتل بھی لے کے آئے ہیں تو اس میں ہم آئس بنائیں گے اور ہم کیسے بنائیں گے کیسے کر کے میں آپ کو بتاؤں گا اور آج میرے خیال سے کوئی 10 جولائی ہے تو برف تو ختم ہو چکا ہے لیکن اب آج آتے آتے تھوڑا بچا ہوا ہے لاسٹ ٹائم ہم آئے تو گاؤں کے بہت سے لوگ آتے ہیں یہاں پر انجوائے کرتے ہیں اب آگے دیکھ سکتے ہیں اچھا کھانے میں ہمارے پاس جو لوازمات ہے وہ یہ جامع شریف کا بوتل ہے تو یہ ایک بیگ ہے اور اس کے ساتھ ہمارے پاس سپونز ہے ویڈیو